मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह बलद आज हमारी इसकी रिवीजन क्लास है। वन गो में जब हम किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो हमें उसकी सारी थ्योरी समझ आ जाती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस सूरह मुबारका को क्यों नाज़िल किया, और पूरा एक बहुत बड़ा मज़मून जो है वो चंद आयत में समो दिया जाता है। बलद इस सूरह मुबारका के पहले ही लफ्ज़, पहली आयत करीमा के ला उक़सिम बिहाज़ल बलद से जो है वो इसका है। बलद कहते हैं शहर को। जिस वक़्त ये सूरह मुबारका उतरी उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत जो है वो बहुत ज़ोर पकड़ चुकी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ उस वक़्त जो है वो दाव चले जा रहे थे। आपको माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह शहीद करने की साजिशें हो रही थी। आपके ख़िलाफ़ बहुत सारी तरकीबें जो हैं वो लड़ाई जा रही थी। आपको हिजरत पे मजबूर करने के लिए जो वो सोचा जा रहा था, और ये यहाँ तक के फ़ैसला हो गया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे कबीले वाले अपना एक एक बंदा भेजें और आपके ऊपर जब एक शब खून मारा जाए और मार के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़अल्लाह शहीद कर दिया जाए। अब इन हालात में जब ये सूरत हमारे सामने आ रही है तो पहली बात तो ये कही गई है कि ला, ये जो तुम कुछ कर रहे हो ना ये ठीक नहीं है। ये उनको कहा जा रहा है ला, ये नफ़ी है कि जो बातें कर रहे हैं, जो वो दाव लगा रहे हैं, ये ठीक नहीं है। उक़सिम बिहाज़ल बलद, मैं कसम खाता हूँ इस शहर की। इस शहर की क्या? इस शहर की हुर्मत की, कि इस शहर में तुमने नहीं देखा कि ये शहर जो है इसकी तारीख़ को नहीं तुम जानते कि किस तरह एक शख्स ने जो है वो अपनी जान जोखिम में डालकर अपने बीवी बच्चे को यहाँ पे छोड़ के फिर इस शहर को आबाद किया, और फिर यहाँ पे ये अल्लाह का घर तमीर किया, और फिर इस घर की वजह से इस शहर की हुर्मत हुई, और इतनी हुर्मत हुई कि यहाँ पे जो है वो किसी के बाप का कातिल भी आ जाए तो उसको वो कुछ आंख उठा के नहीं दे सकता। तुम यहाँ के जो है वो मूज़ी जानवरों को मार नहीं सकते, तुम यहाँ के कांटे उखेड़ नहीं सकते। तो मैं कसम खाता हूँ इस शहर की, इस शहर की हुर्मत की कसम खाता हूँ मैं कि जो तुम कुछ कह कर रहे हो वो गलत है। वह अंत हिल्लुन बिहाज़ल बलद, अंता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हिल्लुन का माना क्या होता है? हिल्ला हलाल करना, मतलब इसका होता है खोल देना। उक़दा इसकी जमा होती है, इसका मुतज़ाद होता है, वो होता है गिरा लगाना। हिल्ला होता है खोलना। और बेशक अब इसके तीन मफ़हूम होने लगे। वैसे तो इसका तर्जमा हमें आता है वह अंत हिल्लुन बिहाज़ल बलद, और बेशक आप हलाल होने वाले हैं इस शहर के लिए, या आप इस शहर को हलाल करने वाले हैं कि यहाँ पे इसकी हुर्मत कायम है, इसमें कोई खून रेजी नहीं हो सकती। लेकिन इस शहर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितनी अज़ियतें दी जा रही हैं, जितनी सोचा जा रहा है, तो इसका मतलब है कि शायद आप इस शहर के लिए हलाल होने वाले हैं। या इसका माना हम ये ले सकते हैं कि ये शहर आपके लिए हलाल होने वाला है, और ये इसमें इशारा है फ़तह मक्का की तरफ कि जिस वक़्त फ़तह मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों को जो है वो कत्ल करवाया। 4 लोग थे जिनका नाम लिखा था कि इनको जो है वो ज़रूर कत्ल करना है, और उनको कत्ल किया उस वक़्त भी जबकि वो खाना काबा का पर्दा पकड़े खड़े हुए थे। तो एक मफ़हूम इसमें से ये भी लिया जा सकता है वो अंत हिल्लुन बिहाज़ल बलद, और बेशक तो इस शहर को, आप इस शहर को हलाल करने वाले हैं। या इन लोगों ने जो है वो इस शहर को आपके लिए हलाल कर लिया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो इसकी हुर्मत को जो है वो तोड़ रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़्ज़तें देने की वजह से, आपके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो इज़्ज़त दी है उस इज़्ज़त की वजह से इस शहर को जो है वो हलाल किया जा रहा है। तो ये तीनों माने इसमें लिए जा सकते हैं कि ये शहर अमन वाला, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनकी औलाद, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना, ये हुर्मत है इसकी। दूसरी ये है कि आपके लिए ये हलाल किया जाने वाला है, इसमें पेशन गोई है फ़तह मक्का की। और तीसरा ये है कि इस शहर की हुर्मत मुसल्लमा है, लेकिन ये मक्का वाले जो हैं वो इस शहर की हुर्मत को हलाल करने वाले हैं, आपको अज़ियतें दे रहे हैं, आपको जो है वो सता रहे हैं। तो ये तीनों माने इसमें से लिए जा सकते हैं। तीसरा मानी जो है वो ज़्यादा मफ़हूम के करीब है। उसके बाद कसम खाई गई व वालिदुम व मा वलद, और कसम बाप की और औलादों की। बाप से मुराद यहाँ पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, और औलादों से मुराद जितने भी उसके बाद जो है वो आदम अलैहिस्सलाम से उसके बाद ये दुनिया फैली, जितनी भी खलकत है, उन सब की कसम खा के कहा गया। किस बात पे कसम खाई गई है? लक़द खलक़नल इंसान फ़ी कबद,
بے شک ہم نے انسان کو جو ہے وہ تکلیف میں پیدا کیا ہے، مشقت میں پیدا کیا ہے۔ اب آپ خود ہم اندازہ کر لیں کہ جب سے پیدا ہوئے ہیں ہر وقت کوئی نہ کوئی پریشانی، کوئی ٹینشن، کوئی مشقت، کوئی تکلیف وہ مسلسل ہمارے ساتھ چلی آ رہی ہے۔ اور یہ تکلیفیں، یہ مشقت، یہ کون جو ہے وہ ہمیں اس راہ پہ ڈال دیتا ہے؟ وہ شیطان ڈال دیتا ہے، ہمارا نفس ڈال دیتا ہے۔ ایک خواہش ہماری پوری ہوتی نہیں ہے، دوسری خواہش کے پیچھے جو ہے ہم بھاگ پڑتے ہیں۔ ایک گاڑی، دو گاڑیاں، تین گاڑیاں، اور یہ ساری ہماری سیلف کریٹڈ پرابلمس ہیں۔ انسان جس وقت نطفے سے رحم مادر میں جاتا ہے وہیں سے لے کے آنورڈ جو ہے وہ مشکلات کا شکار رہتا ہے، وہ محتاج رہتا ہے دوسروں کا۔ پہلے تو اس کو نطفے میں نہیں پتا ہوتا کہ وہ کنورژن ہونی ہے کہ نہیں ہونی، ماں کے پیٹ میں اس نے فرٹائل ہونا ہے کہ نہیں ہونا، اس کے بعد اس نے جنم لینا ہے کہ نہیں لینا، اس کے بعد کیا اس نے جب جنم لیتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر بھی دوسرے نہ ہوں تو وہ ویسے ہی مر جائے۔ ایسی طرح دنیا میں اس کے لیے جو ہے وہ ہمیشہ ساری مشکلات جو ہے وہ آتی رہتی ہیں۔ اب ساری دنیا میں ساری زندگی وہ محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، غریب ہے تو اس کو روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں، امیر ہے تو اس کو اور ڈپریشنز ہیں، سائیکولوجیکل پریشرز ہیں اس کے اوپر، کام کے پریشر ہیں۔ ہر وقت جب تک کہ وہ مر نہیں جاتا وہ اسی پریشانی میں ہی مبتلا رہتا ہے۔ ایک بچے کی ایجوکیشن، دوسرے کی پڑھائی، تیسرے کی بیماری، گھر کا بنانا، آفس کا دیکھنا، فیکٹری کو آگ لگ، یہ ساری مشکلیں چلتی رہتی ہیں۔ اور پھر وہ اپنے تئیں عمال کرتا رہتا ہے۔ اب یہ تو ٹریجڈی ہے نا کہ پیدا ہوا اور مشکلات کا شکار رہا اور ساری عمر اسی مشکلات کا شکار رہا۔ اس سے بڑی ٹریجڈی اور آگے سامنے ہے کہ جب اللہ کے پاس جائیں گے تو پھر جو کچھ کیا ہے اس کے ہر عمل کا حساب بھی دینا ہوگا، پھر بتانا ہوگا کہ جو ہم کرتے رہے ہیں کیا وہ ہم صحیح کرتے رہے ہیں یا ہم غلط کرتے رہے ہیں۔ بے شک ہم نے انسان کو جو ہے وہ مشکلات میں پیدا کیا۔ اَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ، کیا وہ سمجھتا ہے کہ وہ شتر بے مہار کی طرح اس کی باغیں وہ فارغ ہے، اس کی باغیں جو ہیں وہ نفس کی باغیں جو ہیں وہ اس نے ڈیلی چھوڑ دی ہوئی ہیں کہ کوئی اس کو جو ہے وہ دیکھنے والا نہیں، کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ چیک رکھنے والا نہیں؟ کیا وہ یہ سمجھتا ہے؟ وہ بھول گیا کہ اس کو کس نے پیدا کیا تھا؟ یحسب، کیا وہ گمان کرتا ہے، سمجھتا ہے ان لن یقدر علیہ احد، کہ اس کے اوپر کوئی قدرت نہیں رکھتا؟ جس نے اس کو پیدا کیا اس نے اس کو ایسے ہی چھوڑ دیا ہوا ہے۔ اس نے تو کرامن کاتبین بٹھائے ہوئے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر چیز جو ہے وہ لکھنے کا بندوبست کر رکھا ہے، ہر چیز اللہ کے پاس ہے۔ ابھی اللہ پردہ غیب میں بیٹھ کے سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اور پھر جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سامنے آئیں گے، پھر سامنے سارا اعمال نامہ رکھ دیا جائے گا، تو کیا پھر یقین کرے گا کہ میرے اوپر کوئی قدرت رکھتا ہے، میرے اوپر بھی کوئی حاکم ہے؟ لیکن انسان تو اپنے آپ کو شتر بے مہار کی طرح سمجھتا ہے کہ بس جو میں چاہوں، جیسے چاہوں میں کروں، جس طرح چاہوں اپنی زندگی گزاروں، اپنے نفس کی بات مانوں اور پیچھے اس کے چلتا رہوں۔ کیوں؟ انسان کہتا ہے یقول احلقت مالا لبدا، وہ کہتا ہے دیکھو میں نے کتنا مال، بہت سا مال تباہ کر دیا، برباد کر دیا۔ یہ نہیں کہتا ہے انفقت مالا لبدا کہ میں نے مال خرچ کیا بہت سا، کہتا ہے احلقت مالا لبدا، میں نے ہلاک کر دیا۔ اب اس کا ہلاک کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اڑا دیا، تباہ و برباد کر دیا، اپنی نمود و نمائش کی خاطر، اپنی ناک اونچی رکھنے کی خاطر، دنیا میں اپنا نام رکھنے کی خاطر کتنی بلڈنگیں بنا دیتے ہیں، کتنی یادگاریں بنا دیتے ہیں، اور پھر اس کو بعد بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ اس کام کے لیے ہم نے اتنا جو ہے وہ لگایا۔ کیا وہ لگانا حلال ہوتا ہے؟ یہ کہا تو ان قریش کو جا رہا ہے کہ ابو جہل بھی یہی کیا کرتا تھا، لیکن قرآن تو رہتی دنیا تک کے لیے راہ ہدایت ہے، تو ہم بھی یہی کرتے ہیں، بیجا نمود و نمائش کے اوپر، دنیاوی رسومات کے اوپر ہم کتنا کچھ خرچ کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں فلاں فنکشن پہ اتنے پیسے لگا دیے، فلاں کے اوپر میں نے یہ کر دیا، فلاں کے اوپر میں نے یہ کر دیا۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ میں نے اڑا دیے پیسے۔ یحسب ان لن یراہ احد، کیا وہ گمان کرتا ہے کہ کسی ایک نے بھی اس کو نہیں دیکھا، اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا؟ کیا کرامن کاتبین بیٹھے ہوئے لکھ نہیں رہے؟ پوچھا جائے گا کہ ہاں بھی یہ مال کمایا تھا تو کیسے کمایا تھا؟ صرف کمانے کے بارے میں سوال نہیں ہوگا، اس کے خرچ کرنے کے بارے میں بھی سوال ہوگا پھر، کہ خرچ کہاں کیا تھا، کمایا حلال تھا حرام تھا، خرچ کہاں کیا تھا، ان راہ پہ کیا تھا جیسے اللہ نے کرنے کا حکم دیا تھا، یا یہ کہ شیطان کی مان کے تم نے جو ہے وہ شیطان کے کہنے پہ اڑایا تھا، جیسے ہم اڑاتے ہیں آج کل، کہ ہم جو ہے وہ نمود و نمائش پہ، اور پھر اس لیے، صرف اس لیے کہ ہم بیٹھ کے جو ہے وہ لوگوں میں اپنی بڑکیں مار سکیں، لوگوں میں اپنا تکبر کر سکیں، فخر کر سکیں کہ میں نے یہ دیکھے۔ آپ دیکھ لیجئے کتنی شادیاں ہوتی ہیں جن کے بارے میں رپورٹ ہوتا ہے کہ بلینز جو ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے وہ لگ گئے، کس لیے؟ صرف نمود و نمائش کے لیے۔
جو اللہ کے رسول کا نے طریقہ کار ہمیں بتا دیا، کیا ہم اس کو فالو کرتے ہیں؟ ہم چاہے بھوکے مر رہے ہوں، چاہے ہمیں قرض لینا پڑ رہا ہو، لیکن ہم وہ رسومات کریں گے ضرور، تاکہ ہماری ناک اونچی رہے، تاکہ جو ہے وہ معاشرے میں جو ہے وہ لوگ ہمیں کچھ کہیں نا۔ ہم اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو پس پشت ڈال دیتے ہیں، لوگوں سے زیادہ ڈرتے ہیں، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو ارشاد فرمایا کہ لوگوں سے مت ڈرو فخشونی، مجھ سے ڈرو، تم جو میں نے کہا ہے وہ تم کو وہ کرو، بجائے اس کے کہ تم وہ کرنے لگ پڑتے ہو جو تمہیں لوگوں نے کہا۔ تمہارا خیال ہے تمہیں کوئی دیکھ نہیں رہا؟ لن یراہ احد الم نجعل لہ عینین، کیا ہم نے تمہیں دو آنکھیں نہیں دی کہ تم حق کا راستہ دیکھ سکتے؟ کیا تمہیں راہ دکھائی نہیں ہم نے؟ ولسانن، اور زبان دی تمہیں حق بات کرنے کے لیے، وشفتین، اور دو ہونٹ دیے، وہدیناہ النجدین، اور دونوں راہیں دکھا دی تمہیں ہم نے یہ سب کچھ دیا، زبان دی تمہیں حق بات کرنے کے لیے، تمہیں آنکھیں دی حق دیکھنے کے لیے، اور تمہیں دونوں راہیں دکھا دی، شعور دے دیا تمہیں پتہ ہے کہ نفس اللوامہ تمہیں بار بار تمہیں جو ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ بات غلط ہے، یہ بات صحیح ہے۔ دونوں راہیں تمہیں دکھا دی تھیں، اب ان دونوں راہوں پہ تمہیں چلنے کا اختیار بھی دے دیا اور تمہیں شعور بھی دے دیا، اور اس شعور کو دینے کے لیے ہم نے پھر انبیاء کرام کو بھیجا، ہم نے کتابیں بھیجی، ہم نے تمہارا مینول لکھ کے جو ہے وہ کتاب کی شکل میں بھیج دیا، اور پھر ٹرینر کے طور پہ انبیاء کرام آئے اور ایک ایک چیز تمہیں کھول کے بتا دی، دونوں راہیں تمہیں بتا دی، تمہیں پتہ ہے کہ صحیح راہ کون سی ہے اور غلط راہ کون سی ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس راہ پہ چلتا جس راہ پہ چلنے کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، لیکن اس راہ پہ وہ نہ چل سکا۔ فلقتحم العقبہ، پس اس سے وہ گھاٹی پار نہ ہوئی۔ اقتحام ان سے جس کا معنی ہوتا ہے سخت، مشکل، دشوار گزار راستہ، جو پہاڑوں پہ چڑھنے کے لیے جو ہے وہ ہوتا ہے۔ بڑی سیدھی سی بات ہے کہ چڑھنا ہمیشہ مشکل ہوتا ہے، اترنا ہمیشہ جو ہے وہ آسان ہوتا ہے۔ چڑھنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، مشقت کرنی پڑتی ہے، اپنا من کو مارنا پڑتا ہے، اپنی کیلوریز خرچ کرنی پڑتی ہیں، اپنا مال خرچ کرنا پڑتا ہے، جبکہ جو نیچے والا راستہ ہوتا ہے اس کے اوپر تو انسان ویسے ہی لڑکتا ہوا چلا جاتا ہے۔ منزل پانے کے لیے، علیین تک پہنچنے کے لیے محنت کرنی پڑے گی، اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا پڑے گا۔ جین تک جانے کے لیے پھر جس طرف شیطان چلاتا ہے، نفس چلاتا ہے، لڑکتے چلے جائیں، کوئی نہیں پوچھے گا، کوئی تم سے پوچھے نہیں گا، جب جہنم کے گڑھے میں گر جاؤ گے پھر پتا چلے گا کہ یہ ہو گیا۔ تو جو مشکل راستہ تھا اس کے لیے، اب کیا تھا وہ مشکل راستہ؟ فلا اقتحم العقبہ، پس اس سے وہ گھاٹی پار نہ ہوئی، وہ منزل اس سے جو ہے وہ کھوٹی ہوگی اس کی، وہ اس دشوار گزار راستے کے اوپر چڑھ نہ سکا۔ وما ادراک ما العقبہ، اور تمہیں کیا سمجھے تم کہ وہ عقبہ کیا ہے، وہ گھاٹی کیا ہے، وہ چوٹی کیا ہے؟ کھول کے یہاں پہ کلیریفائی کے ساتھ بتا دیا گیا۔ پہلی بات، فکو رقبہ، چھڑانا کسی گردن کا۔ اس دور میں غلام ہونا سب سے بڑی لعنت ہوتی تھی، کہ جو شخص کسی کی غلامی میں چلا گیا، اب اس کے بعد وہ جو اس کا مالک چاہے گا وہی اس کے ساتھ ہوگا۔ وہ چاہے گا اس کو دھوپ میں کھڑا کر دے، وہ کھڑا رہے گا، وہ چاہے گا بارش میں کھڑا کر دے، کہ کوئی اس کا حق نہیں ہوتا تھا، اس کو انسان نہیں سمجھا جاتا تھا، وہ جیسے چاہتا اس سے کام لیتا، غلام کو کوئی حق نہیں تھا اس کے اوپر اف بھی کہتا۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ فکو رقبہ، مال خرچ کر اپنا۔ یہ جو تو کہتا ہے نا یقولوا احلقت مالا لبدا، میں نے مال اڑا دیا، ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ مال کے خرچ کرنے کا مصرف کیا ہے۔ پہلی بات، کسی کی گردن آزاد کروا دو۔ آج کے دن میں جو ہے وہ نہیں ہے تو کسی بے گناہ کو اگر وہ جیل میں قید ہے تو اس کو چھڑوا دو۔ اس کا بھی نہیں پتا تو یہ تو ہمیں پتا ہوتا ہے نا کہ فلاں شخص قرضے کے بوجھ کے تلے دبا ہوا ہے، اس کا قرض جو ہے وہ کروا دو۔ دیکھیں اتنی بڑی فضیلت اس بات کی بتائی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص اپنے باپ کا بدلہ نہیں دے سکتا سوائے اس کے کہ اگر اس کا باپ غلام ہے تو جزیہ دے کے اس کو رہا کروا دے۔ اور پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جس نے کسی کو آزاد کروایا، اللہ اس کے آزاد کروانے والے کے ہر عضو کے بدلے میں جو کروا رہا ہے اس کے عضو کو جو ہے وہ جہنم سے جو نجات دے گا۔ تو ہر چیز اس کی جو ہے وہ جہنم سے نجات پا جائے گی۔ فکو رقبہ، گردن آزاد کروا دو۔ دوسری بات، او اطعام، یا کھانا کھلا دو کسی کو، فی یومن ذی مسغبہ۔ مسغبہ لفظ کس سے؟ سین غین بے۔ بیسیکلی تو اس کا معنی جو ہے وہ بھوک آ جاتا ہے، لیکن جب بھوک اور مشقت کٹھے ہو جائیں، فاقہ کشی کی جو صورتحال ہو جائے، اس کے لیے ساغبہ لفظ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے کہ بھوک والے دن، افلاس والے دن، قحط والے دن، جب تمہیں نظر آ رہا کہ لوگ مر رہے ہیں، کھانا کھلاؤ،
अपने खजानों के मुंह खोल दो। ये मत देखो कि मेरे पास रहेगा तो मैं क्या खाऊंगा। खोल दो खजानों के मुंह उस दिन खिलाओ खिलाना खाना लोगों को। रखो ख्याल, यतीमन ज़ा मकरबा, मकरबा कराबत वाला, और यतीम जो कराबतदार है इसके बारे में दोहरा अजर है। आम किसी यतीम के सर पे हाथ रखना गहरा अजर होगा, लेकिन जो अपनी कराबतदारों के साथ सिला रहमी की जाए उसका दोहरा अजर है। और यतीम के बारे में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यतीम की देखभाल करने वाला तो मेरे साथ ऐसे होगा। और कितनी बड़ी फजीलत है कि यतीम के सर पे हाथ फेरा जाए तो जितने सर के हाथ के नीचे बाल आएंगे उन सब के बदले में बराबर नेकियां मिलती। कितनी फजीलत दी है। यतीम कराबतदार, अगर यतीम कोई हो गया है उसमें उसका कोई कसूर तो नहीं है। हमारे बच्चे भी तो यतीम हो सकते हैं। ये तो अल्लाह सुब्हाना ताला की हिकमत है, उसको पता है किसने क्या करना है। तो उस यतीम का ख्याल ऐसे रखो, ये समझो कि अगर तुम्हारे बच्चे यतीम हो जाए तो फिर कौन ख्याल रखेगा उनका। यतीमन ज़ा मकरबा और मिस्कीनन ज़ा मतरबा। मतरबा लफ्ज़ किससे है? तुराब। तुराब किसको कहते हैं? मट्टी से। कि उस शख्स के पास इतना कुछ नहीं है कि वो बेचारा जो है वो अब खाक नशीं हो गया। उसके पास जिंदगी की गाड़ी चलानी तो बड़ी दूर की बात है, उसके लिए तो लुकमा खाना भी जो है वो ख़त्म हो गया है। और खाक नशीन मस्कीन के लिए कि जिसके पास अब कुछ नहीं रहा, उसकी ज़िंदगी की गाड़ी नहीं चल रही। देखिए, बजाय इसके कि कोई सवाल करे, हमें वी हैव टू आइडेंटिफाई आवरसेल्व्स, उन लोगों को खुद तलाश करना है। उन लोगों को उनको तलाश करके फिर उनको दें और फिर उन पर एहसान मत जतलाएं। एहसान जतलाना अपनी नेकी ज़ाया करने के मुतरादिफ होता है। दें और उनका एहसान मानें कि उन्होंने हमसे ले लिया, कि वो ले लिया तो वही हमारे आगे काम आएगा। जो अहलक्तु मालन लुबा था वो तो मैंने असराफ किया था। असल तो ये चीज़ है, इंसान कहता है मेरा माल मेरा माल मेरा माल। जो तूने खाया वो फना हो गया, जो तूने पहना वो बाद में चीचड़े बन के ख़त्म हो गया। असल तो वो है जो तूने आगे भेज दिया, वही वहाँ पे हम पाएंगे। बाकी तो जितना होगा यहाँ हम खुद खा के उड़ा देंगे, पहन के उड़ा देंगे, या हमारी औलादें, हमारे वारस वरसा उसको उड़ा देंगे। असल चीज़ तो वही है जो साथ लेके जाएंगे, जो हमने खुद अपने हाथों से आगे भेज दिया। अब ये काम ये बता दिया गया तरीका कि अगर तुमने वो घाटी पार करनी है तो फिर ये काम करो। ये मत करो कि मैंने अहलक्तु मालन लुबादा, ये काम करोगे तो ये तुम्हारी घाटी पार हो जाएगी। ये मुश्किल रास्ता है। मन कहता है कि तुमने अगर पैसे खर्च कर दिए तो तुम खुद गरीब हो जाओगे, तुम्हें खुद जान के लाले पड़ जाएंगे। नहीं, ये काम करो, ये करोगे तो ये है वो घाटी पार करना, ये है वो दुश्वार गुजार रास्ता। इन रास्तों पे गुजरोगे तो फिर बुलंदो बाला इल्लीजीन के मुकाम पर पहुंचोगे। और जन्नतें कहाँ कही गई हैं? ऊपर ही कही गई हैं, जन्नतुल आलिया, बुलंदो बाला जन्नतें। और फिर जहन्नम कहाँ कही गई है? पस्तियों में, नीचे। तो हम अपने आप को नीचे गिराते जा रहे हैं। हम उस ऊपर वाले रास्ते को जो है पसंद नहीं कर रहे। ऊपर वाला रास्ता इसलिए नहीं पसंद कर रहे, मेहनत मांगता है हमसे, हमारा माल मांगता है हमसे, हमारी ख्वाहिशात के खिलाफ वो खड़ा होता है। हमें अपने मन को मार के उस राह पे चलना पड़ता है जो अल्लाह और उसके रसूल की बताई हुई राह है, जबकि शैतान का बताया हुआ रास्ता बड़ा आसान होता है। उस पर बगैर किसी हीलो हुज्जत के, बगैर किसी मेहनत मशक्क़त के ऊपर जो है वो नफ्स उसको जो है वो लिए चला जा रहा होता है। मुश्किल करोगे तो फिर वो घाटी पार होगी। घाटी पार करने के तरीके ये हैं। और फिर इसके लिए ज़रूरी है सुम्मा काना मिनल्लज़ीना, फिर हो वो उन लोगों में से जो ईमान लाए। ईमान के बगैर वो मंजिल नहीं मिल सकती। जितनी मर्जी जो है वो हम चैरिटी वर्क करते रहें, सोशल वर्क करते रहें, लेकिन अगर वो ईमान वाला नहीं है तो फिर वो जन्नत उसका हक नहीं है। फिर वो नमूद नमाज के लिए सब कुछ करता था, अल्लाह उसको दुनिया में उससे ज़्यादा नवाज देता है, उससे ज़्यादा जितनी वो इज़्ज़तें चाहता है उससे ज़्यादा दे देता है। सुम्मा काना, फिर हो वो मिनल्लज़ीना, उन लोगों में से जो ईमान लाए। और सिर्फ ईमान नहीं लाए, उसके बाद फिर उस इस्लाम की तरवीजो अशात के लिए काम किया, इस्लाम को गालिब लाने के लिए जो है वो काम किया, इस्लाम का झंडा बुलंद करने के लिए काम किया। और उस राह में जब एक दूसरे के साथ मुश्किलात आईं, वतवासौ बिस्सब्र, तो आपस में एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते रहे और अल्लाह का पैगाम सुनाते रहे कि अल्लाह सुब्हाना ताला का दीन जो है वो गालिब होकर रहेगा। तुम सीधी राह पे चलते रहे हो। वतवासौ बिस्सब्र वतवासौ बिलमरहमा, और वो तलकीन करते रहे रहम की, सिला रहमी करते रहे एक दूसरे के साथ। ये कंडीशंस करोगे तो फिर तुम्हारे लिए गारंटी है। और वो गारंटी क्या है? उलाइका अस्हाबुल मैमाना, ये हैं वो लोग जो सीधे हाथ वाले हैं। ये हैं जो लोग खुशबख्त हैं, जिनको अल्लाह ने चुन लिया है,
دیکھیں شعور دیا ہمیں، اختیار ہمیں دیا، چلنے کا راستہ بھی بتا دیا، بتانے کے بعد گارنٹی بھی دے دی اولئک اصحاب المیمنہ، کہ یہ ہے وہ خوش بخت دائیں ہاتھ والے خوش نصیب لوگ۔ اور جن لوگوں نے اس راہ کو نہ پکڑا، والذین کفروا بآیاتنا، جنہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا۔ انکار کرنا زبانی نہیں ہوتا، انکار کرنا افعال سے بھی ہوتا ہے، کہ ہمارے اعمال اس چیز کی گواہی دیں کہ ہم وہ کام نہیں کر رہے جو اللہ اور اس کے رسول نے کہا ہے ہمیں۔ زبان سے ہم چاہے جتنے مرضی نعرے لگاتے رہیں، اگر ہم نہیں کر رہے وہ کام تو پھر ہم اللہ کے رسول کی امتی نہیں ہیں۔ جتنے مرضی کام کرتے رہیں، اللہ کے رسول نے کہا یہ مت کرو، جھوٹ مت بولو، ملاوٹ مت کرو، بددیانتی مت کرو، رشوت مت لو، سود مت کھاؤ، لوگوں کے حق مت کھاؤ۔ زبان سے میں جتنے مرضی کلمے پڑھ کے اپنے آپ کو محمد کا امتی کہتا رہوں، اگر میں یہ سارے کام کرتا ہوں تو میں امتی نہیں ہوں۔ کیسا پیروکار ہوں میں کہ لیڈر تو مانتا ہوں ان کو، لیکن ان کے کہے پہ نہیں چلتا، تو کس طرح کا ہوں میں پیروکار؟ وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا ہماری آیتوں کا، ہم اصحاب المشأمہ، شین حمزہ میم، اس کا معنی بایاں بھی ہوتا ہے، اس کا معنی بدبخت بھی ہوتا ہے، اس کا معنی بد نصیب بھی ہوتا ہے، بدقسمت بھی ہوتا ہے۔ یہ ہیں وہ بد نصیب لوگ، یہ ہیں وہ بائیں ہاتھ والے لوگ۔ ہمیں تو گارنٹی دی گئی تھی کہ یہ لوگ ہیں اصحاب المیمنہ، اور جن لوگوں نے انکار کیا ہماری آیتوں کا اس قرآن کا انکار کیا، علیہم، یہ ہیں بائیں ہاتھ والے بدقسمت، علیہم نارن، ان کے اوپر آگ ہوگی موصدہ، مسلط کی ہوئی، ان کو آگ میں ڈال کے اوپر سے بند کر دیا جائے گا، چیخیں گے، چلائیں گے، روئیں گے، گڑ گڑائیں گے، نہ وہاں سے کوئی واپسی ہوگی، نہ اس میں کمی ہوگی، نہ اس میں کوئی وقفہ ہوگا۔ یہی ہے ہدیناہ النجدین، ہم نے دونوں راہیں اس کو دکھا دی ہیں، ایک راہ یہ ہے ہمارے سامنے، ایک راہ یہ ہے ہمارے سامنے۔ کس راہ پہ چلنا ہے فیصلہ ہمیں اس کا شعور دے دیا گیا، سمجھ ہم سارے گئے، یا تو کہیں کسی کو نہیں پتا، سمجھ ہم سارے جاتے ہیں۔ اب اس کے بعد اس شعور کے سمجھنے کے بعد چلنا کس راہ پہ ہے، آسان پہ یا مشکل راستے پہ؟ مشکل راستہ جنتوں میں لے جائے گا، آسان شیطان کا راستہ ہے، وہ جہنم کے گڑھے میں گرا دے گا۔ فیصلہ یہی فیصلہ کرنے کے لیے، اسی چیز کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، اسی سے ہم نے سمجھنا ہے کہ یہ دونوں راہیں ہیں، کس راہ پہ چلنا ہے۔ جس راہ پہ چلیں گے پھر اسی کے مطابق اس کا صلہ پالیں گے۔ یہ نہیں ہوگا کہ چلیں تو شیطان کی راہ پہ اور پھر کہیں گے کہ نہیں اللہ نے ہمارے ساتھ ظلم کر دیا۔ نہیں، ظلم کرنے والا اللہ نہیں، ظلم کرنے والے ہم اپنی ذاتوں پہ خود ہیں، کہ ہم اللہ کے کہے اوپر نہیں چل رہے، ہم شیطان کے کہے پہ چل رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی ہمت اور توفیق دے۔ الحمدللہ سورہ بلد بھی مکمل ہوئی، کل انشاءاللہ سورہ شمس جو ہے وہ شروع کریں گے ہم۔ دعا کیجیے اللہ سبحانہ تعالیٰ استقامت نصیب فرمائے۔